بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں اویس انصاری. محترم بھائی فیصل، ایک بات اور عرض کر دوں کہ آپ مقلد ہیں، فالوور تو مقلد ہی رہیں، اور مقلد ہونے کی تقلید کی تعریف کیا ہے ذرا یہ بھی سن لیجئے. تقلید کی تعریف ہی یہی ہے، التقلید قبول قول الغیر بلا دلیل فکأنہ لقبولہ جعلہ قلادۃ فی عنقہ. دیکھیں توضیح تلوی اٹھا کر، توضیح تلوی کہ تقلید کی تعریف یہ ہے، التقلید قبول قول الغیر بلا دلیل، کسی غیر کے قول کو بغیر دلیل کے مان لینا. فکأنہ لقبولہ، بس قبول کرنے کی بنا پر، فکأنہ لقبولہ جعلہ قلادۃ فی عنقہ، اس تقلید کرنے والے نے اس شخص کا تقلیدی پٹا اپنے گلے میں ڈال لیا، قلادہ تقلیدی پٹا اپنے گلے میں ڈال لیا. فخرجہ منہ تحقیق، پر تحقیق اس سے خارج ہو گئی. فخرجہ منہ تحقیق، پر تحقیق اس سے خارج ہو گئی. یعنی جو تحقیق کرتا ہے وہ تقلید نہیں کرتا، وہاں شخصیت کا دخل نہیں ہوتا، وہاں علم کا دخل ہوتا ہے. شخصیت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. جو تقلید کرتا ہے وہ تحقیق نہیں کرتا، اور جو تحقیق کرتا ہے وہ تقلید نہیں کرتا. دونوں اپوز ہیں ایک دوسرے کے. لہذا کسی بات کے دلیل نہ ہونا، یہ سمجھنا کہ اتنے بڑے علامہ ہیں انہوں نے لکھ دیا ہے تو ٹھیک ہوگا، یہی تقلید ہے.